الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جمعة کے خطبہ کے دوران اگر کچھ مصلین یا جمعہ میں جو حاضر ہو رہے ہیں غلطیاں کر رہے ہیں تو کیا انہیں ٹوکنا چاہیے، تنبیہ کرنی چاہیے؟ پھر ایسے ہی جمعہ کا خطبہ سننا کیا یہ واجب ہے، یا آدمی کی مرضی بات چیت بھی کر سکتا ہے؟ انشاءاللہ یہ دو اہم نقاط، اس کے علاوہ اور باتیں آج کے اس درس نمبر 9 باب صلاۃ الجمعہ کا جو درس نمبر 9 ہے اس میں اس کی وضاحت ہوگی. تو معزز بھائیوں، ساتھیوں اور ہماری ماں اور بہنوں، سب سے پہلے ہم یہ حدیث سنتے ہیں، عربی جو عبارت ہے وہ پڑھتے ہیں. حدیث نمبر 10 اور 11. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فهو كمثل الحمار يحمل أسفارا والذي يقول له أنصت ليست له جمعة. رواه أحمد بإسناد لا بأس به، وهو يفسر حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين مرفوعا إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. ان دونوں حدیثوں کا ترجمہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے جمعہ کے روز اس وقت بات کی جب امام خطبہ دے رہا ہو تو وہ شخص اس گدھے کی طرح ہے، تو وہ شخص اس گدھے کی طرح ہے جس نے کتابیں اٹھائی ہوئی ہوں، اور وہ شخص جس نے اسے کہا خاموش رہ اس کا جمعہ نہیں، اس کا جمعہ نہیں. اسے احمد نے ایسی سند سے روایت کیا ہے جس میں کوئی حرج نہیں ہے، یعنی لا بأس بھی ہے، جس کو کہا جائے گا یعنی حسن کے درجہ ہے، لیکن اس کی وضاحت ہوگی. کیا صحیح میں حسن کے درجہ ہے، لا بأس بھی ہے، اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، قبول کے دائرے میں کیا جا سکتا ہے یا ضعیف ہے؟ اور یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث کی تفسیر کرتی ہے جو صحیحین میں مرفوعاً منقول ہے. صحیحین کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے جو منقول ہے اس کا ترجمہ یہ ہے، جب تم نے اپنے ساتھی سے جمعہ کے دن کہا کہ چپ رہ اور امام اس وقت خطبہ دے رہا ہو تو تو نے بھی لغو بات کی، تو نے لغو بات کی. یہ حدیث کا ترجمہ، اب اس حدیث کی تخریج پیش کرنے جا رہا ہوں. پہلے حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما کی، تو امام احمد نے روایت کی ہے، مجلد 3 پیج نمبر 475، حدیث نمبر 2033. پورا اسناد اس طرح امام احمد کا، وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمیر سے، جو روایت کرتے ہیں مجالد سے، جو روایت کرتے ہیں الشعبی سے، جو روایت کرتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہی حدیث جو ابھی عربی عبارت اور ترجمہ پیش کیا گیا، یہ حدیث جس کے بارے میں ابن حجر نے کہا بھی اسناد لا بأس بھی، کیا صحیح لا بأس بھی ہے، اس کو درگزر کر سکتے ہیں؟ تو صحیح جو مسئلہ ہے کہ نہیں، یہ اسناد ضعیف ہے، اس لیے اس میں جو راوی ہے مجالد ابن سعید اس میں راوی ہے، ضعیف ہے. کئی اہل علم نے ان کو ضعیف قرار دیا. امام بخاری نے کہا کان یحیٰ بن سعید ضعیف، امام یحیٰ بن سعید نے ضعیف کہتے تھے، ضعیف قرار دیتے تھے. وکان عبد الرحمن ابن مہدی لا یروی عنہ شیئن، اور ایسے ہی عبد الرحمن ابن مہدی ان سے کوئی حدیث روایت ہی نہیں کرتے تھے. وکان ابن حنبل لا یراہ شیئا، خود امام احمد بن حنبل کے نزدیک ان کی کوئی ویلو نہیں تھی، لا یراہ شیئن یعنی قابل اعتماد نہیں ہے. پھر کہا ابن حجر رحمہ اللہ نے کہ یہ وہو یفسر، یا کہیے کہ دوسری حدیث بیان کی ہے، یہ دوسری جو حدیث ہے وہ پہلی حدیث کی شاہد ہے، یعنی پہلی حدیث میں جو بات آئی ہے دوسری حدیث میں بھی وہ بات آئی ہے، اس کو شاہد کہا جاتا ہے. یعنی پہلی حدیث میں جو ہے والذی یقول له انصت لیست له جمعہ، اس عبارت کا، یعنی دوسرا جو جملہ پہلے حدیث میں والذی یقول له انصت لیست له جمعہ، جو کہے کہ تم خاموش رہ اس کا جمعہ ہی نہیں، تو اس کا شاہد ہے دوسری حدیث میں، حدیث ابو ہریرہ میں،
اور یہ حدیث ابو ہریرہ کی روایت کس نے کی ہے؟ امام بخاری اور مسلم نے، جو ہے اذا قلت لصاحبك انصت يوم الجمعه والامام يخطب فقد لغوت، کہ اگر اپنے ساتھی کو تم نے جمعہ کے دن کہا خاموش رہ اور امام اس وقت خطبہ دے رہا تو تم نے لغو بات کہی. وہی جو پہلی روایت میں آتا ہے لیست له جمعہ، لغو بات کہی جس سے یعنی تمہارا جمعہ نہیں ہوا. یہ دوسری جو روایت ہے، دوسری حدیث، اس کی روایت امام بخاری نے کی اپنی کتاب الصحیح میں مجلد یا پیج نمبر 150، حدیث نمبر 934، کتاب الجمعہ، باب الانصات یوم الجمعہ والامام یخطب. روایت کرتے ہیں امام بخاری یحییٰ ابن بکیر سے، ایسے امام مسلم روایت کرتے ہیں اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 342، حدیث نمبر 851، کتاب الجمعہ، باب فی الانصات یوم الجمعہ فی الخطبہ. وہ روایت کرتے ہیں امام مسلم قتیبہ ابن سعید سے اور محمد ابن رمح ابن المہاجر سے، یعنی دو شیخوں سے، اور امام بخاری ایک شیخ سے. تو یہ تینوں جو امام بخاری امام مسلم کے مشائخ ہیں، یہ تینوں پھر روایت کرتے ہیں اللیث بن سعد سے، جو روایت کرتے ہیں عقیل سے، جو روایت کرتے ہیں ابن شہاب الزہری سے، جو روایت کرتے ہیں سعید بن المسیب جو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد ہیں، جو روایت کرتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے حدیث سنائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہی حدیث، اذا قلت لصاحبك انصت یوم الجمعہ الامام یخطب فقد لغوت. اب ادھر سوال آپ لوگوں سے کر رہا ہوں تخریج کے بعد، اب جو ابن حجر نے کہا اسناد لا بأس به، کیا رائے ہے؟ یہ عبارت صحیح ہے؟ عبارت صحیح ہے؟ پہلی روایت کو کہا بھی اسناد لا بأس به، اسناد لا بأس به یعنی اسناد حسن درجے تک پہنچے، کیا یہ عبارت صحیح ہے؟ اچھا، شاہد کے ساتھ اس کو تقویت مل گئی، صحیح، ممکن شاہد کے ساتھ اس کو تقویت مل گئی، ورنہ اگر وہی اسناد میں دیکھا جائے تو وہ ضعیف ہے. تو اس طرح اس میں حقیقت میں محل نظر ہے، یہ عبارت بھی اسناد لا بأس به محل نظر ہے، الا کہ اگر ان کا مقصد یہ ہے شاہد کے ساتھ لا بأس به ہے یا شاہد سے تقویت مل رہی ہے تو یعنی یہاں اس کا امکان ہے. بہرحال ابن عبد الہادی نے اپنی کتاب التنقیح میں یہی حدیث کی روایت کی، ابن عباس رضی اللہ عنہما والی حدیث، اور کہا حدیث روایت کرنے کے بعد یا حدیث ذکر کرنے کے بعد، ھذا الحدیث لم یخرجہ اصحاب السنن ومجالد لیس بالقوی، کہ اس حدیث کو اصحاب سنن اصحاب کتب ستہ نے روایت نہیں کی ہے اور مجالد قوی نہیں ہے، تو اس کے معنی انہوں نے کہا کیا ضعیف ہے. ایسے ہی کتاب اپنی کتاب المحرر میں بھی ابن عبد الہادی نے ایسے ہی ذکر کیا کہ یہ حدیث ضعیف ہے. اچھا، بہرحال تو خلاصہ کلام، پہلی حدیث کہ اس کا جمعہ ہی نہیں ہے، یہ حدیث سندن ضعیف ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث، اور جو دوسری جو حدیث ہے ابو ہریرہ کی جو امام بخاری امام مسلم نے روایت کی، کہ اگر تم نے جمعہ کے دن اپنے ساتھی کو کہا کہ خاموش رہ اگر بات کرنے لگا مثلاً، جبکہ الاصل آپ اچھی بات کر رہے ہیں، انکار منکر کر رہے ہیں، لیکن نہیں، جمعہ کے خطبہ کے دوران یہ بھی منع، اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ نے لغو بات کہی، یہ اچھی بات، اس وقت اس مقام اس مناسبت میں کیا وہ لغو بات ہو گئی، یعنی جمعہ ہی نہیں ہے اس شخص کا. اس حدیث کی تخریج کے بعد جو الفاظ ہیں، اس چند الفاظ کی وضاحت کر رہا ہوں. کمثل الحمار یحمل اسفارا، وہ گدھے کی طرح ہے جو اسفار اٹھائے اپنے کس پر، ہاں سر پہ اٹھاتا ہے یا پیٹھ پر، ہاں اچھا، تو اپنے پیٹھ پر جس طرح اسفارن اٹھاتا ہے، اسفار سے مراد کیا ہے؟ یہ جمع صفر ہے، سین سے، سات سے نہیں، صفر نہیں، زیرو، صفر، صفر اسفارا. قرآن میں بھی کمثل الحمار یحمل اسفارا، صفر کا جمع ہے، سین شین، سین شین، اخت الشین والا صفر، اس کا یہ جمع ہے. تو اس سے مراد کتاب یا بڑی کتاب ہے، بڑی بڑی کتابیں، اور بڑی بڑی کتابیں جس میں علم کا ذخیرہ ہو. تو جس طرح کی یہ گدھے کے اوپر آپ لاد دیں جتنی بھی بڑی بڑی کتابیں، اس کو بیچارے کو کیا فائدہ ملا اس سے، اپنے اوپر
رکھا ہوا ہے، پہنچا رہا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ تک، ممکن ہے کئی دنوں تک سفر کرے، فائدہ نہیں اٹھایا. تو ایسے ہی یہ جو جمعہ کے دن آیا، محنت کر کے آیا، جلدی پہنچا، ممکن ہے نہا کر گیا، غسل کر کے، خوشبو لگا کر، اچھا کپڑا پہن کر، پھر اس نے کیا یہ حرکت کرنے کی وجہ سے کہ دوسرے کو کہا کہ انصت، یا خود بات اس نے کیا، جس نے بات کی، من تکلم یوم الجمعہ والامام یخطب، جس نے بات کی جمعہ کے دن، تو وہ بھی ہے کیا، فائدہ نہیں اس نے اٹھایا. وہ اس گدھے کی طرح ہے جو اتنی محنت کر رہا ہے، کتابیں اپنے پیٹھ پر اٹھا رہا ہے، اپنی کمر پر رکھ رہا یا رکھا جا رہا، فائدہ نہیں اٹھا رہا. تو ایسے یہ شخص بھی ہے، تشبیہ ہے. کمثل الحمار یحمل اسفارا والذی یقول له انصت لیست له جمعہ، اور جو اسے کہے کہ خاموش رہا تو اس کا جمعہ ہی نہیں ہے. اچھا سوال یہ ہے، جمعہ نہیں ہے، ادھر کتنا احتمال ہے جمعہ نہیں ہے؟ کیا احتمال ہو سکتا ہے؟ نمبر ایک مکمل، ہاں نمبر ایک یہ احتمال ہے کہ یعنی جمعہ کا، اس کا جمعہ ہوا ہی نہیں مکمل طور پر، یعنی گویا اس نے جمعہ کی نماز پڑھی ہی نہیں، نہ کے برابر، یہ ممکن ہے. اور نمبر دو کیا ممکن ہو سکتا ہے؟ ہاں یعنی مکمل ثواب نہیں ملا لیکن جمعہ اس کا ہو گیا. تو کون سا راجح ہے دونوں میں؟ مکمل والا، یعنی اس کا جمعہ اس نے ادا کر لیا، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مکمل ثواب سے محروم ہوا. یہ اقرب الی الصواب، بہت صحیح، بہت صحیح، یہ بات صحیح ہے. چلیے اب اس کو دہرا رہا ہوں. اس میں لیست له جمعہ، راجح جو مسئلہ، یعنی مکمل جمعہ نہیں ہوا، یعنی بات کرنے کی وجہ سے گنہگار ہو گیا. بات اس نے جو کی اس کی وجہ سے، یا دوسرے کو کہا کہ خاموش رہا اس کی وجہ سے کیا گنہگار ہو گیا، لیکن اس کا جمعہ مکمل باطل نہیں ہوا. نہ کہا جائے گا تم دوبارہ دہراؤ یا ظہر کی نماز پڑھو، یہ امام نووی نے ذکر کیا. اور دوسرا قول کیا ہے؟ ظاہر بات ہے ابھی قول جب سمجھا ہے، دوسرا قول کیا ہو سکتا ہے؟ ہاں مکمل جمعہ ہی نہیں ہوا، یہ کہا ابن حزم نے، کہا اس کا جمعہ باطل ہو گیا، آج کے دن اس کا آنا، جمعہ کا خطبہ سننا، نماز پڑھنا کیا ہو گیا، ہاں ابو عبد الرحمن، کیا ہو گیا؟ باطل ہو گیا، فاسد ہو گیا. اب جب فاسد ہو گیا تو کیا اس پر واجب ہے؟ اس کو دوبارہ دہرانا ہوگا، اس لیے اس نے نماز ہی نہیں پڑھی، پہلا جو ہے اس کا وہ باطل ہو گیا. اب اگر وقت میں ہے تو اس کو جمعہ کے لیے پھر سے اس کو دہرانا ہوگا، یا مان لیں اگر قریب میں دوسری مسجد ہو تو اس کو جا کے وہاں وہ جمعہ پڑھنی ہوگی، یہ دوسرا قول ہے. لیکن راجح کیا ہے، پہلا قول یا دوسرا؟ دوسرا قول، یعنی اس کا جمعہ مکمل باطل ہو گیا. راجح قول ہے پہلا قول، یعنی مکمل جمعہ نہیں ہوا، کامل ثواب نہیں ملا اور اسے دہرانے کی ضرورت نہیں. کیوں اچھا اس کو راجح کہا جا رہا ہے؟ کیوں نہیں کہا جا رہا ظاہری الفاظ میں لیست له جمعہ؟ آپ کیوں تعویل کر رہے ہیں؟ اور صحیح الاصل تعویل نہیں کرنی چاہیے، جس طرح کی لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، ہم کیا کہتے ہیں کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہوئی. اور احناف کیا کہتے ہیں کہ یہ نفی الکمال کے لیے، اور ہم کہتے ہیں نفی الصحہ کے لیے، اس کی نماز ہی صحیح نہیں ہوئی، اور وہ کہتے ہیں نفی الکمال کے لیے مکمل نہیں ہوئی، نماز اس کی ہو جائے گی لیکن مکمل نہیں ہوئی، الاصل تعویل نہیں. تو یہاں کیوں ہم یہ تعویل کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں راجح یہی ہے کہ نہیں، نماز جمعہ ہو گئی، گنہگار ہوا، ثواب مکمل نہیں ملا، دوبارہ وہ دہرائے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خلل جو واقع ہوا، یہ نماز کے اندر، نماز سے متصل چیز سے یا ایک امر خارج سے ہے، دوسری چیز باہر سے آ جانے کی وجہ سے، دوسری وجہ سے، یعنی وہ جمعہ میں بیٹھا ہوا ہے، جمعہ بھی پڑھ رہا ہے، لیکن کیا اس نے ایک چیز جو امر خارج ہے، نماز سے اس کا تعلق نہیں، ہو تو سن رہا، نماز میں بھی اس نے بات نہیں کی، جمعہ کے دوران اس نے کہہ دیا کہ خاموش ہو جا یا بات کر لی اس نے، تو یہ امر خارج ہے، اس سے تعلق اصل جمعہ سے نہیں ہے نہ نماز سے ہے. تو اسی لیے اس اعتبار سے کہا جائے گا کہ یہ نفی الکمال، یا کہ نفی الکمال کے لیے ہے، لیست له جمعہ، یعنی مکمل جمعہ نہیں ہے، نہ کہ نفی الصحہ کے لیے کہ مکمل جمعہ
ہوا ہی نہیں اس کا، اور نہ اسے خطبہ کا ثواب ملا نہ نماز کا ثواب ملا، اسے دہرانا ہوگا، تو یہ اقرب الی الصواب ہے، واللہ اعلم۔ دوسری روایت میں اذا قلت لصاحبک، صاحبک سے مراد کیا؟ تمہارا ساتھی۔ صاحب کا معنی ہوتا ہے یعنی آپ کا دوست، جیسا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا اذ یقول لصاحبہ، اور تمام صحابہ کرام میں سے صرف ایک صحابی کی صحبت، کہ وہ صحابہ میں سے قرآن کے نص سے ثابت ہو، کون ہے؟ ابو بکر۔ اذ یقول لصاحبہ، تو صاحبی خاص رشتہ، عام نہیں ہے، جس کو آپ نہیں جانتے ہیں۔ تو کیا ادھر مراد یعنی آپ کا ساتھی ہو جس کے ساتھ آئے ہیں، قریبی ہو، یا مراد عام کوئی بھی؟ کام کوئی بھی، یہی مراد ہے، لیکن صاحب کا کہا اس اعتبار سے من باب التغلیب، غالباً آدمی مثلا اپنے ساتھی کو کہتا ہے، یا ایسے ہی حقیقت میں ہر مسلمان، ایک مسلمان کے لیے جب بھائی ہے تو ساتھی بھی ہے۔ اچھا، ایسے ہی اذا قلت لصاحبک انصت یوم الجمعہ، انصت سے مراد یہ انصت الرباعی، انصت الف حمزہ نون صاد تا رباعی ہے، انصت انصاتا، الانصات سے مراد کیا ہوتا ہے کہ خاموشی کے ساتھ سننا، صرف مجرد خاموش رہنا نہیں، اس کو سکوت کہا جاتا ہے۔ ممکن آدمی خاموش ہو جائے لیکن توجہ نہ دے، ذہن کہیں اور ہے، اور انصات نہیں، خاموش ہو کر سننا، تو یہ مراد ہے۔ اور کچھ اہل علم کہتے ہیں ایک درجہ سکوت ہے، پھر استماع ہے، پھر سب سے اعلیٰ انصات ہے، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، انصات اور اعلیٰ درجہ ہے، استماع سے بھی اونچا ہے، یعنی مکمل توجہ دے کر سننا، تأمل اور تدبر کرنا۔ یوم الجمعہ والامام یخطب، والامام یخطب، کب اس نے بات کی اور دوسرے کو کہا خاموش رہو؟ امام خطبہ دے رہا ہو۔ اچھا، اس سے کیا واضح ہوا کہ اچھا اگر امام اب چڑھ رہا ہے سیڑھیوں پر اور بات کیا تو داخل ہے اس میں یا نہیں؟ نہیں داخل ہے۔ یا اذان ہو رہی ہے بات اس نے کی، نہیں داخل ہے، بلکہ شرط کیا ہے؟ امام یخطب، بہت صحیح۔ تو نہ کہ امام جس وقت سے نکلا، کچھ اہل علم نے کہا لیکن صحیح نہیں ہے، حدیث میں واضح ہے والامام یخطب، والامام یخطب فقد لغوتا، لغوتا سے مراد کیا ہے؟ یعنی تم نے لغو بات کی، یعنی بے فائدہ کام کا ارتکاب کیا، باطل کلام تم نے کیا، جس سے جمعہ کی فضیلت سے تم محروم ہو گئے۔ اور پہلے جو روایت ہے لیست لہ جمعہ اور فقد لغوت، یہ ایک دوسرے کی تشریح کر رہی ہے، پہلے میں لیست لہ جمعہ، اس کا جمعہ ہی نہیں ہے، اور ادھر فقد لغوتا، وہ ایک دوسرے کی تفسیر اور تشریح اور توضیح کر رہی ہیں۔ تو دونوں کا معنی یہی ہوا، لیست لہ جمعہ، اس کا مکمل جمعہ نہیں ہوا، فقد لغوتا کا معنی لغو بات تم نے کی، باطل بات کہی، غلط بات کہی، جس کی وجہ سے تمہارا جمعہ مکمل نہیں ہوا۔ اب اس حدیث سے جو مستنبط فائدے ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں۔ تو چلیے، ہم سے پہلے آپ ہی لوگ چند اہم فائدے ذکر کریں اس حدیث سے جس کا تعلق جمعہ سے ہو۔ تو کیا فائدے مستنبط ہیں ان دونوں حدیثوں سے؟ بہت صحیح، تو خاموشی کے ساتھ سننا چاہیے جب امام خطبہ دے، نہ ایسے۔ دوسرا فائدہ کہ جمعہ کا خطبہ سننا کیا ہے؟ واجب ہے۔ اچھا، اور کیا فائدے ہیں؟ کہ خطبہ کے دوران بھی کسی کو انکار منکر تنبیہ کرنا، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اچھا، چلیے چند اہم فائدے ذکر کر رہا ہوں۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ جمعہ کہ دونوں خطبوں کو سننا خاموشی کے ساتھ یہ واجب ہے، اور دوران خطبہ بات کرنا حرام ہے، دوران خطبہ بات کرنا حرام ہے۔ کیوں؟ اس لیے یہ خطبہ اس لیے مشروع کیا گیا کہ ہم اور ایسے ہی تمام حاضرین اس سے مستفید ہوں، نصیحت حاصل کریں، کچھ سیکھ کے جائیں۔ تو اگر اس طرح آزادی دے دی جائے کہ ہر کوئی بات کرے
تو پھر مقصد پورا نہیں ہوا. اور آج تو ماشاء اللہ سب موبائل میں لگے رہیں گے. تو اسی لیے یہ واجب ہے اور یہ غیر لائق ہے کہ امام خطبہ دے رہا ہو. آج مقدس دن, مبارک دن, جس کے لیے ہم نے اتنی تیاریاں کی ہیں, اتنے فضائل اس کے لیے ہیں, اتنے ثواب ہیں, اور اس کے جانتے ہیں متعدد آداب ہیں الی آخری ہیں, پھر اس کے بعد ہم آ کر ایک اہم جو مقصد ہے وہ ہم فوت کر دیں, بات چیت میں لگ جائیں. اچھا, تو یہ ہے پہلا فائدہ کہ دونوں خطبوں کو سننا یہ واجب ہے, اور دوران خطبہ بات کرنا ناجائز ہے اور حرام ہے. لیکن مزید وضاحت کے لیے یہ کر رہا ہوں, مزید وضاحت, تو جمعہ کا یہ خطبہ, یہ دونوں خطبہ سننے کا حکم کیا ہے؟ ادھر ہم نے کہا واجب ہی ظاہر ہو رہا ہے, لیکن مزید اب وضاحت کر رہا ہوں. تو اس میں پہلا قول کیا ہے؟ پہلا قول ابھی ہاں واجب ہے. تو پہلا قول ہے کہ اگر وہ آواز آ رہی ہے, آواز سن رہا ہے, قریب میں ہے, یا آج کل مائک کا انتظام ہے, تو سننا کیا واجب ہے. یہ پہلا قول ہے, اور یہ قول کئی اہل علم, ابو حنیفہ, مالک, امام احمد یہی مشہور ہے, شافعی سے بھی یہی مشہور ہے, ابن حزم کا یہی قول ہے. اور ان کی دلیل کیا ہے کہ واجب ہے؟ یہی دونوں حدیث ہیں, یہی دونوں حدیث ہیں, لیست لہ جمعہ فقد لغوت. اچھا, دوسرا قول کیا ہو سکتا ہے؟ دوسرا قول بہت صحیح, دوسرا قول بالکل مستحب, جب کوئی جائز تو نہیں کہے گا, یعنی واجب کے بعد یہی درج آتا ہے. دوسرا قول واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے, اور یہ قول یہی راجح ہے کہ شافعیہ کا یہی مذہب ہے, جس سے النووی نے ذکر کیا المجموع میں. امام احمد سے بھی ایک روایت ہے جسے ابن قدامہ نے المغنی میں روایت کی ہے. اچھا, ان کی دلیلیں کیا ہیں؟ کیا بغیر دلیل کیے یا اس حدیث کی تاویل کیے, کیا دلیل ہے؟ ہاں سوچے, کچھ ایسی حدیثیں ہیں کہ کچھ صحابہ کرام نے دوران خطبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, خطاب کیا, یا کچھ پوچھا. بہت صحیح, ماشاءاللہ. اچھا, تو انہوں نے استدلال کیا چند حدیث میں سے. اس حدیث میں سے وہ شخص جو داخل ہوا اور کہا اللہ کے نبی, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ بارش نازل کرے, سوکھا پڑ گیا اور جانور پریشان ہو رہے, تباہ ہو رہے, سوکھا پڑنے والا ہے, تو ادع اللہ یسقینا. حدیث لمبی بخاری مسلم کی ہے. ایسے ہی یہ بھی دوسری روایت میں بھی بخاری مسلم کی روایت ہے, ایک شخص نے دوران خطبہ کا مت الساعہ, قیامت کب قائم ہوگی, تو انہوں نے کہا دیکھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار نہیں کیا کہ ارے بیٹھو جمعہ کے خطبہ کے بعد پوچھنا, بلکہ آپ نے جواب دیا اور دعا آپ نے مانگی. تو کہتے ہیں کہ اگر خطبہ سننا واجب ہوتا تو اس طرح کسی قسم کا سوال کرنا کیا وہ حرام اور ممنوع ہوتا. تو کیا رائے ہے بھائیو؟ دوسری دلیل میں بھی آئیں. اسی لیے کبھی کبھی ہم بار بار میں بات کہتا ہوں کہ ہم جب ایک مسئلہ سیکھ لیں مختصر اختصار سے, تو پھر دوسرے کو فوراً برا بھلا نہ کہیں, احتیاط. ان کے پاس بھی غالب سب کے پاس دلیلیں ہوتی ہیں. الاصل کوئی بھی امام, کوئی بھی عالم, ایسے حدیث ایک دم صحیح آ گئی صحیح سند سے اور اس کا لفظ صریح ہے, اور پھر اس کے بعد حدیث کو ایسے رد کر دے بغیر, غیر متصور ہے, یہ غیر ممکن ہے. کیا آج ہم لوگ زیادہ ان ائمہ سے زیادہ سمجھتے ہیں, یا اللہ تعالیٰ کے رسول کی زیادہ ہم تعظیم کرتے ہیں ان حدیثوں کو, یعنی اور وہ تعظیم نہیں کرتے تھے؟ آج کچھ عجیب ہے واللہ. طلب علم, ابھی اسی مرتبہ اسی سفر میں بمبئی میں ایک حضرت سے پورے جلال میں آگے ان کے نزدیک ایک مسئلے میں میں حدیث کا منکر ہو گیا, حدیث کا منکر, یعنی خلاص حدیث ہی نہیں مان رہا, اعوذ باللہ. کیوں؟ اس لیے ایک طرف کا ایک علم, ایک حدیث پڑھ لی ایک کتاب میں اور وہ بھی غلط سمجھے, خلاص حدیث کا حوالہ دے رہے, یعنی خلاص اب حدیث کی تقدیس اور تعظیم صرف ان کے یہاں ہے, اور باقی جو ذرا بھی یہاں وہاں یا اور باتیں کر رہا, جبکہ اور دلیلیں ہیں اس کے اندر, تشریح توضیح ہے, تو کیا فوراً وہ اعوذ باللہ گساخ رسول ہو گیا اور منکر حدیث ہو گیا, بس یہی باقی تھا فتویٰ دینا. اللہ المستعان. تو دیکھیں ان کے پاس بھی دلیل ہے, تو اسی لیے ہمیں ہمیشہ کیا کہتے ہیں, راجح, اقرب الی الصواب. تو بہرحال ان دونوں قول میں راجح کیا ہے؟
پہلا کہ جمعہ کا خطبہ سننا واجب ہے، دوسرا مستحب ہے، پہلے کی دلیل یہ ہے، دوسری کی دلیل ہے کچھ صحابہ کرام آئے اور جمعہ کے دوران ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سوال کیا، اے اللہ کے نبی دعا کرے بارش نازل ہو، تو راجح کیا ہے؟ دوسرا قول. اتنا جلدی آپ لوگ بہت صحیح صلی تھا، یہ حدیث آنے والی ہے، آپ نے نماز پڑھی کہا نہیں قال اقوم فصلی رکھا دیں، اس سے بھی دلیل کر سکتے، ماشاءاللہ چلیے صحیح. اچھا ہاں راجح کیا ہے؟ راجح واجب ہے. دیکھیے ایک قاعدہ یہ بھی ذہن میں رکھیں، جہاں دو قسم کی حدیثیں آ رہی ہیں، ایک میں صراحت ہے کہ آپ صراحت ہے اور یہ وعیدیں ہیں، اور ایک کا کچھ مفہوم بن رہا ہے اس نے کلیئر نہیں ہے، تو پہلے والا مقدم ہے. تو راجح ان دونوں میں پہلا قول ہے کہ جمعہ کا خطبہ سننا یہ واجب ہے. اب رہی بات ان دونوں کی، یہ جو حدیث ان کا جواب کیا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ حدیث خاص ہے اس شخص کے لیے جس نے امام سے بات کی یا امام نے اس سے بات کی، تو یہ ایک خاص مسئلہ ہو، یہ نہیں کہ اب پوری مسجد والے سب کے لیے خلاص بات چیت کر سکتے ہیں، گپ شپ کر سکتے ہیں، تعلق نہیں، یہ ایک خصوصی، یعنی ایک شخص نے سوال کیا اس کا آپ نے جواب دیا، تو ایک استثنائی شکل ہے. ایسے ہی نمبر دو جو بھی میں نے ذکر کیا، یہ حدیث جو ہے ایک دم قوی ہے، واضح، خاص طور بخاری مسلم کی روایت، اس میں دیکھیے واضح لفظوں میں آپ نے کہا اذا قلت لصاحبك انصت يوم الجمعه والامام يخطب فقد لغوت، جبکہ آپ انکار منکر کر رہے ہیں، اگر آپ نے کسی کو کہا کہ انصت تو اس کا لغوت، اتنی بڑی وعید تم نے لغو بات کہی، تو یہ ایک دم نص صریح ہے، واضح ہے. اور جو دونوں حدیثوں کا ذکر کیا دوسرے قول کے لوگوں نے، تو حقیقت میں ایک طرح اس میں نص سے صریح نہیں ہے، سمجھیے اس مسئلے کے بارے میں خاموشی ہے، ایک واجب غیر واجب اس کی وہ وضاحت نہیں ہے، تو یہ نص سے صریح اس پر مقدم ہیں. تو یہ دونوں خلاصہ کلام، پہلا فائدہ یہ ہے کہ دونوں خطبوں کا سننا واجب ہے، اور یہ کہنا کہ جمعہ کا خطبہ سننا مستحب ہے یہ قول مرجوح ہے، اور ان کی دلیلیں اور جواب واضح کیا گیا، اور دوران خطبہ بات کرنا، بلکہ اگر کوئی بات کر رہا ہے زبان سے انکار کرنا، یہ بھی حرام اور ناجائز ہے. دوسرا فائدہ اس حدیث سے یہ ملتا ہے کہ ہر قسم کا کلام، ہر قسم کی بات کرنا خطبہ کے دوران، چاہے بھلائی کا حکم دینا کیوں نہ ہو یا برائی سے روکنا کیوں نہ ہو، یہ کیا ہے؟ حرام و ناجائز. تو اگر کوئی اپنے ساتھی سے کہ خاموش ہو جا، یا کوئی موبائل کھیل رہا موبائل کو بند کر دو، کیا رہا ہے بھائیو موبائل بند کر، آپ نے کیا تو کیا ہے؟ حرام ہے. اور اس نے لغو بات کی، تو اگر یہ انکار منکر یا بھلائی کا حکم دینا، کوئی آ کر بیٹھ گیا آپ کہہ رہے کہ کھڑے ہو کے دو رکعت تحیید المسجد پڑھ لو، تو یہ ممنوع ہے. تو اس طرح اندازہ لگا لے، اس کے علاوہ اگر اور چیزوں میں اگر کوئی اپنے آپ کو مصروف کر رہا ہے، یا موبائل میں بزی ہو رہا ہے، یا سائڈ میں اپنے ساتھی سے مذاق کر رہا، بلکہ کچھ لطیفے سنا رہا ہے، اور اندر اندر قہقہے اور ہنس رہے جس طرح کہ کچھ جاہلوں کو دیکھا جاتا ہے، تو یہ کتنا بڑا مجرم ہوا؟ واللہ اعلم، ممکن ہے ایسے شخص وعید کا مستحق ہو، اور ممکن ہے ایسا شخص کہ اس کی نماز مکمل صحیح نہ ہو، اللہ اعلم. اچھا ابھی جلدی نہیں کریں. اچھا لیکن سوال یہ ہے کہ کیا مطلقاً ضرورت اس کی کچھ حد تک ضرورت نہیں ہے؟ یعنی مثلاً اگر ایک آدمی، مان لیں آپ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اور مسجد کے اندر کنواں تھا، اور سامنے ایک نابینا شخص گرنے والا ہے، تب بھی گرنے دو، اللہ مالک، اللہ نے اس کی موت لکھی ہوگی آج، کیا رائے؟ نہیں بول سکتے، اتنا بھی نہیں، جان بچانا یہ مقدم ہے، فرض ہے. یا ایسے ہی آگ میں گرنے والا ہے، یا مان لیں ایک بچھو آ گیا اور آپ نے تنبیہ کیا، بچھو آگے جا رہا، تاکہ اس سے متنبہ ہو جائے یا
آگے سے وہ چپل لے کے مار دے یا ایسے ہی صاحب، تو یہ جائز ہے، اس لیے کہ نماز کے اندر یہ جائز ہے ایسا، تو خطبہ کے دوران من باب اولا۔ اچھا، ایسے ہی ایک اور بات ہے، ادھر اگر خطبہ کے دوران ایک شخص داخل ہوا اور کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یا ایک کچھ ہی کہا اور کہا الحمدللہ، تو اس کا جواب دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے؟ جواب نہیں دینا چاہیے، نہیں جواب دینا چاہیے۔ اس میں دو قول ہے، پہلا قول ہے کہ جائز ہے کہ جواب دے، یہ کچھ اہل علم شافعی، ابو یوسف، احناف میں سے ابن حزم، امام احمد سے روایہ، ان کی دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں سلام کا جواب دینا، ایسے چھینک آنے پر اگر اس نے الحمدللہ کہا تو یرحمک اللہ کہنا، یہ واجب ہے بالاجماع، جس طرح کی کئی حدیثیں ہیں کہ حق المسلم علی المسلم ست رد السلام، و ایسے تشمیت العاطس کہ اس کے سلام کا جواب دینا، ایسے اگر الحمدللہ کہا تو یرحمک اللہ کہنا۔ ایسے ہی انہوں نے کہا کہ خطبہ سننا اس میں اختلاف ہے، واجب ہے مستحب، جس طرح بھی بات گزری، تو کہتے ہیں اس طرح وہ اس میں اختلاف ہے تو جواب دینے میں کیا حرج ہے۔ ایسے یہ بھی کہتے ہیں کہ جب خطیب سے بات کر سکتا ہے کوئی شخص ضرورت کے وہ، جس سے حدیث میں آیا وہ دو صحابیوں کے بارے میں، تو ایسے ہی اس کے سلام کا جواب دینا الحمدللہ پہ ارحمک اللہ کہنے میں کیا مشکل ہے؟ ایسے ہی خطبہ کے دوران تحیت المسجد پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے، تو وہ پڑھ سکتے ہیں، تو اس طرح جواب دینے میں کیا حرج ہے؟ یہ پہلا قول کہ یہ جائز ہے۔ دوسرا قول کہ جو خطبہ سن رہا ہے سلام کا جواب نہیں دے، نہ ایسے ہی چھینک آنے پر اگر آپ کے ساتھی نے الحمدللہ کہا تو اس کا جواب دیتے ہوئے ارحمک اللہ کہیں۔ یہ قول ابو حنیفہ، مالک، امام احمد سے ایک روایت ہے، اور ان کی دلیل کیا ہے؟ یہی حدیث، ان کی دلیل یہی حدیث ہے۔ وجہ الاستدلال، یعنی کس طرح استدلال کیا گیا اس حدیث سے، اس طرح کہ اگر جمعہ کا خطبہ جو سن رہا ہے اس کے لیے یہ بھی درست نہیں ہے کہ انکار منکر کرے، انکار منکر کرے، تو سلام کا جواب دینا اور الحمدللہ پہ ارحمک اللہ کہنا یہ من باب اولا ہے، یہ من باب اولا ہے۔ دونوں میں سے راجح کیا ہے؟ کیا اقرب الی الصواب دکھ رہا ہے؟ دوسرا قول یعنی خام، والله اعلم یہ اقرب ہے، اس لیے حدیث لغوتا لیست لہ جمعہ، یعنی ذرا ڈینجر، خطرناک ہے، انکار منکر نہیں کر سکتے ہیں، تو اب سلام کا جواب دینا الحمدللہ ارحمک اللہ بہتر ہے کہ خاموش رہیں؟ بہتر ہے خاموش ہے، اقرب الی الصواب، اور جس نے کہا کہہ سکتے ہیں تو وہ بھی ان کے پاس دلیلیں ہیں اور اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے آپ بات نہیں کر رہے ہیں، اور اس میں بھی اتنا وقت تو نہیں جائے گا، کوئی آ کے السلام، آپ نے ہلکے سے وعلیکم السلام چھینکا، الحمدللہ بول دیا، خطبہ سن رہے ہیں یا رحمک اللہ کہہ دیا، یعنی اتنا فرق نہیں پڑتا ہے حقیقت میں، لیکن اقرب الی الصواب کیا ہے کہ خاموش رہیں۔ یہ ہے سلام کے جواب دینے کے متعلق، اور ایسے ہی جس نے الحمدللہ کہا تو اس کا یرحمک اللہ کہنا۔ اچھا، اسی سے متصل ایک بات یہ ہے، اب اگر کوئی بات کر رہا ہے تو آپ صراحتاً زبان سے انکار نہیں کر سکتے، یہ واضح ہو گیا، کلیئر ہے، ہر قسم کی بات یہ حرام و ناجائز ہے، چاہے بھلائی کا حکم دے رہے ہیں یا برائی سے روک رہے ہیں، لیکن کیا کرنا چاہیے؟ بات کرنے دیں، کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، اشارہ کر سکتے ہیں، ایسے اور کیا کر سکتے ہیں؟ انتظار کر لیں، پھر کب؟ دونوں خطبوں کے درمیان، نہیں تالی، یہ تو پھر تالی، یہ بھی اور تشویش ہو جائے گی، اشارہ بغیر آواز، اگر تالی بجانی ہے تو اس سے اچھا آپ بات ہی کر لیں، جب تالی بجا رہے ہیں اسے تو اس میں تو اور تشویش ہوگی، اس سے اچھا ہے کہ آپ زبان سے خاموش رہا، موبائل بند کر لو، بات حرام ہے۔ المہم تو تالی یہ صحیح نہیں ہے نا بات کرنا، بلکہ اشارہ، یعنی اشارہ آپ کر دیں، اشارہ کر دیں مختصر، یعنی غور سے سنو امام کو مثلا، یا ایسے آنکھوں کے اشارے سے، یعنی شرم نہیں آتی، المہم اشارہ کر سکتے ہیں۔ جس طرح کہ امام احمد سے آتا ہے، ان سے پوچھا ابو داؤد نے، ابو داؤد جو سنن ابی داؤد، یہ شاگرد بھی امام احمد کے، اور انہوں نے کئی سوالات کیا ہے، ایک مسائل امام احمد
کے نام سے ان کی ایک کتاب ہے ابو داؤد کی، مسائل الامام احمد، جو کئی سوالات انہوں نے کیا جس مسئلہ جو بیان کیا امام احمد، تو اس میں ہے کہ ایک شخص بات کر رہا ہے، امام خطبہ دے رہا، تو امام احمد نے کہا اشر الیہ او اوحی الیہ، یعنی اشارہ کرو، اس کو تنبیہ کرو. تو یہ ہے اگر کوئی بات کر رہا ہے تو کس طرح اس کو انکار کیا جائے. تیسرا فائدہ یہ ہے، کیا رہا ہے، اب دونوں خطبوں کے درمیان بات کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے؟ کیا دلیل ہے کہ بات کر سکتا ہے؟ بہت صحیح. تو تیسرا فائدہ ہے کہ دونوں خطبوں کے درمیان جب امام بیٹھ جاتے ہیں اور اس وقت خطبہ نہیں دے رہے ہیں تو بات کر سکتے ہیں. کیوں؟ حدیث میں ہے والامام یخطب، اس کا مفہوم ہے اگر امام خطبہ نہیں دے رہا ہے تو بات کرنا جائز ہے، لیکن اس کا معنی نہیں اس میں آپ تساہل یعنی ضرورت کو کر سکتے ہیں، کوئی ضروری بات آ گئی یا ایسا کوئی تباہ کر رہا تھا تو اے اللہ کے بندے ذرا اللہ سے ڈرو، خطبہ کے دوران بات کرنا ناجائز ہے مثلا. تو دونوں خطبوں کے درمیان بات کر سکتے ہیں ایسے، اچھا خطبہ شروع ہونے سے پہلے بات کر سکتے ہیں، لیکن لا شک خاموش رہنا، ادب کا لحاظ کرنا یہ زیادہ بہتر اور افضل ہے. اچھا اگر امام خطبہ کے اخیر میں اب دعا مانگنے لگا تو بات کر سکتے یا نہیں؟ بہت صحیح، بالکل. کچھ اہل علم نے کہا کہ وہ دعا میں بات کر سکتے، لیکن صحیح جو ہے وہ بھی خطبہ کا حصہ ہے، اس سے متصل ہے، تو اس میں بھی بات نہیں کر سکتے. کچھ حنابلہ کے نزدیک بات کر، لیکن یہ مرجوح ہے اور یہ صحیح نہیں ہے. چوتھا فائدہ یہ ہے اور سوال کر کے اس کی وضاحت کر رہا ہوں، کیا جمعہ کے خطبہ کے علاوہ مثلا عید کا جو خطبہ ہے کیا اس میں دوران خطبہ بات کر سکتے ہیں؟ جمعہ کا آیا، بہت صحیح. اس حدیث سے بات واضح ہوئی کہ جمعہ کے خطبہ کے علاوہ مثلا عیدین کا خطبہ، وہ خطبہ سننا واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے، واجب نہیں ہے مستحب ہے، اس لیے کہ حدیثوں میں جمعہ کا ذکر آیا، اذا قلت لصاحبک انصت یوم الجمعہ. حدیث میں مثلا یہ نہیں آیا کہ اذا قلت لصاحبک انصت والامام یخطب، یعنی کوئی بھی خطبہ ہو، یوم الجمعہ کا تقید آیا. تو اس طرح غیر جمعہ جیسے عیدین کا خطبہ، اس میں وہ سننا مستحب ہے، واجب نہیں ہے، اور اس طرح اس میں بات کرنا جائز ہے، لیکن اس کا معنی نہیں اس میں ہم تساہل اختیار کریں. کچھ چیز ادب اور اخلاق میں بھی داخل ہے، لیکن یہ فقہ اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ واجب ہے یا مستحب ہے، تو وہ مستحب ہے. اسی لیے عیدین میں پہلے ہم نماز پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد خطبہ ہوتا ہے، اس لیے کہ اور یہ بھی کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو سننا چاہے سنے اور جو جانا چاہے جا سکتا ہے، تو اس طرح جب وہ آپ چھوڑ کے جا سکتے ہیں تو اس طرح اس میں سننا یہ واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. لیکن اس مسئلے میں الحسن البصری محمد ابن سیرین سے مروی ہے کہ انہوں نے کہا کہ عید کے دن اور امام خطبہ دے رہا ہو کلام بات کرنا مکروہ، اور مکروہ سے مراد ادھر کبھی کبھی مکروہ سے مراد یعنی ناجائز ہے، حرام ہے. تو خلاصہ کلام جمعہ کے خطبہ کے علاوہ جیسے عیدین کا خطبہ، یہ سننا مستحب ہے، لیکن اس کا معنی نہیں اس میں ہم تساہل کریں. ایک ادب کا تقاضا ہے کہ ہم خاموش رہیں آخری خطبہ تک اور دوسروں کو ڈسٹرب نہ کریں، بلکہ اگر ہم خطیب کے جگہ پہ ہوتے تو ہم نہیں پسند کرتے کہ اس دوران کوئی بات کرے. اچھا ایک اضافی فائدہ ذکر کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں، پانچواں فائدہ، اگر ایک شخص ایسی جگہ بیٹھا ہوا ہے یا کہیے مائیکروفون خراب ہے یا ایسی جگہ مائیکروفون ہے ہی نہیں اور دور ہے مسجد کے باہر ہے اور جمعہ کا خطبہ، امام صاحب خطبہ تو دے رہے لیکن نہیں سن رہا ہے، تو کیا خاموش رہنا واجب ہے یا مستحب ہے ایسی صورت میں؟ خطبہ نہیں سن رہا اسی لیے اس کے حق میں مستحب ہے، صحیح. یہ ایک قول کہا کہ لا یلزمو، اس لیے وہ سن ہی نہیں رہا تو پھر خاموش کس بات پر. لیکن جمہور اہل علم، اکثر اہل علم کہتے ہیں واجب ہے کہ خاموش رہے، اس لیے کہ اگر وہ بات کرنا شروع کر دے اور بھی تو پھر تشویش میں ڈال دیں گے دوسروں کے،
پھر ایسے ادب کا بھی یہ بھی لحاظ ہے، نہیں سن رہا تب بھی خاموش رہے، کچھ اہل علم کا جب ایک دم نہیں سن رہا تو ذکر کرتا رہے، دوسروں کو تشویش میں نہ ڈالے، قرآن کی تلاوت کرے. تو بہرحال اگر وہ دور ہے، جمعہ کا خطبہ نہیں سن رہا ہے، تب بھی اسے خاموش رہنا چاہیے، بات چیت نہیں کرنی چاہیے. ھذا واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد.